واضح ہماری نیت اور ہمارا عزم بتاتا ہے۔ کراچی کے سیاسی سمندر میں غضب سیاست کا عجب طوفان، تین بڑی جماعتیں قریب آ گئیں۔ متحدہ قومی موومنٹ نے کل جماعتی کانفرنس کے حوالے سے ایم کیو ایم حقیقی کو دعوت دی۔ کراچی کی بدلتی سیاست پر آفاق احمد بھی پر امید دکھائی دیے۔ تو سیاسی رویوں میں جو تبدیلیاں ہیں، مثبت تبدیلیاں ہیں، اس کو ظاہر ہے سب نے اچھا محسوس کیا ہوگا۔ پاک سرزمین پارٹی کے ساتھ ایم کیو ایم کا باضابطہ رابطہ بھی سیاسی موسم میں تبدیلی کی نوید ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما عامر خان کہتے ہیں کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے سیاسی جماعتیں مل کر کام کر رہی ہیں۔ اگر ملک کی بہتری کے لیے، شہر کی بہتری کے لیے اگر دو پارٹیز قریب آ رہی ہیں اور وہ آپس میں مل رہی ہیں تو ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ ادھر پی ایس پی کے رہنما انیس ایڈوکیٹ نے ایم کیو ایم کے وجود کو بانی ایم کیو ایم کے لیے آکسیجن قرار دیا۔ اب اسی میں پنہا ہے، اسی میں اس کی بقا ہے کہ وہ اس غدار وطن سے اپنی مکمل، ہر شخص اپنی لا تعلقی کا اظہار کرے۔ کراچی کی تیزی سے تبدیل ہوتی سیاست نظریے ضرورت ہے یا پھر وسیع تر قومی مفاد کی طرف پیش قدمی، اس کا اندازہ جلد لگا لیا جائے گا۔ کیمرامین سید دانیال کے ساتھ وکاس باکر، 92 نیوز کراچی۔